الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه آمنت بالله ورسوله هو الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن وهو بكل شيء عليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللهم صل على سيدنا ونبينا شفينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليك سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم والصلاه والسلام عليك سيدي يا نبي الله صلى الله عليه وسلم والسلام والسلام عليك سيدي يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم وعلى آلك وصحبك يا رحمة للعالمين اللہ کی یہ دنیا اللہ کی یہ سرزمین آج کے ماحول میں اور آج کی سوسائٹی میں پیاسی ہے اور چاہتی ہے کہ اللہ کے نام سے اس کی پیاس بجھائی جائے اے خدا کی زمین پر چلنے والوں مکانات بنانے والوں مکانوں میں رہنے والوں یاد رکھو زمین ہمارے لیے جائے قرار ہے زمین کا سینہ زمین کی گود اور زمین کی چھاتی ہمیں اٹھائے لیے پھر رہی ہے اور یہ زمین کا حق ہے ہم پر ہم اللہ کے ذکر سے اس کے حق کو پورا کریں خدا کا نام لیں تاکہ اس زمین کو ہم سے انس ہو جائے محبت ہو جائے زمین ہمیں پہچان لے زمین ہمیں جان لے زمین ہمیں مان لے یہ بات تو آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب آدمی کسی کے گھر جاتا ہے چاہے وہ مہمان بن کر جائے یا یوں ہی دو چار دنوں کے لیے ٹھہرنے کے لیے جائے آشنائی ضروری ہے جان پہچان ضروری ہے ملاقات ضروری ہے بغیر ملاقات کے بغیر جان پہچان کے کوئی کسی کا مہمان نہیں ہوا کرتا کوئی کسی کے گھر اترا نہیں کرتا جب جان پہچان ہوگی جب تعارف ہوگا آپس میں تعلقات ہوں گے تو پھر آدمی کسی کے گھر مہمان ہوتا ہے بات بالکل فیصلے کی ہے اور بات بالکل دو ٹوک ہے اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ ہم سب کو ایک دن اس دنیا کو چھوڑ کر زمین کی گود میں جانا ہے زمین نے اپنے ہاتھ ہمارے لیے پھیلا رکھے ہیں زمین کی گود ہمارے لیے پھیلی ہوئی ہے اور جس وقت بھی اللہ کا بلاوا آیا یقیناً یہی زمین ہمیں سینے سے لگائے گی یہی زمین ہمیں چھاتی سے لگائے گی اور اسی زمین میں ہمیں قیامت تک کے لیے سونا ہوگا اب گفتگو یہ ہے کہ جس زمین میں ہمیں جانا ہے اس زمین سے ہماری جان پہچان کتنی ہے ہم نے زمین کا کتنا حق ادا کیا زمین سے ہمارا تعلق کیا ہے بس یہی وجہ ہے کہ پہاڑ پہاڑ سے پوچھتا ہے کہ اے پہاڑ تو بتا کیا تجھ پر آج کوئی اللہ کا ذکر کرنے والا گزرا ہے
زمین پوچھتی ہے کہ کیا کوئی ایسا مسلمان گزرا کہ جس نے خدا کا نام تجھ پر دیا, تجھے اپنا گواہ بنایا؟ اگر اس کا جواب یس اور ہاں کے ساتھ ہے تو زمین اس مرد مومن کے لیے گواہی دیتی ہے, اور اگر خدا نخواستہ ایسا نہیں ہے تو پھر زمین پریشانی محسوس کرتی ہے, زمین ایسے لوگوں سے نفرت کرتی ہے, عداوت کرتی ہے جو خدا کا نام نہیں لیا کرتے. اس لیے میرے دوستو زمین سے تعلق پیدا ہو. جب تم تعلق پیدا کر لو گے تو پھر زمین میں جانا بھی آسان ہو جائے گا, اور زمین میں لیٹنا بھی آسان ہو جائے گا, اور زمین کا مہمان بننا بھی آسان ہو جائے گا. آپ دیکھتے نہیں میں کس طرح یہاں چلا آیا, جیسے کوئی اپنے گھر میں آتا ہے. مجھے آنے میں کوئی تکلیف نہیں ہوا, کوئی پریشانی نہیں ہوئی. کیوں؟ کہ لانے والا میرا عزیز میرے ساتھ تھا. میں جس مقام پر آیا مجھے اس مقام کا علم ہے کہ سارے میرے عزیز ہیں, سارے گھر والوں سے میرے تعلقات ہیں. میں نے کوئی ہیجیٹیشن کوئی تکلیف میں نے محسوس نہیں کیا یہاں آنے میں. آیا بڑے مزے سے آیا, کمرے میں یوں بیٹھ گیا جیسے کوئی اپنے گھر میں بیٹھتا. میں یوں آپ سے باتیں کر رہا ہوں جس طرح کوئی آدمی کسی سے گھر میں بات کرتا. یہ سب کیوں ہے؟ اس لیے کہ میرے آپ کے کچھ تعلقات ہیں, کچھ جان پہچان ہے, کچھ انٹروڈکشن ہے, کچھ تعارف ہے, کچھ نسبت ہے, کچھ تعلق ہے. ہم میں سے کتنے آدمی ہیں کہ جنہوں نے زمین سے تعلق پیدا کر رکھا ہے؟ میرے دوستو بات بہت چھوٹی بات ہوتی ہے, لیکن اس کو سوچیے تو بہت بڑی بات ہے. دیکھیے مسلمانوں کی بات میں نہیں کرتا, میں نہیں کرتا. کافر تک کوئی یقین ہے کہ اسے مرنا ہے, کافر بھی موت کا انکار نہیں کرے گا, سب کو معلوم ہے کہ مرنا ہے. لیکن یہاں چونکہ معاملہ ہمارا اپنا ہے, دیکھنا یہ ہے کہ مرنا ہے اور یقیناً مرنا ہے, اور ہم سب کو یقین ہے کہ ایک دن دنیا سے جانا ہے. لیکن مرنے کے لیے ہم نے تیاری کیا کی ہے؟ اس جہان کے لیے ہماری کیا تیاری ہے؟ اس سلسلے میں ہم نے کیا کچھ کیا ہے؟ اللہ حدیث میں ارشاد ہوا کہ فکر کی چیز نہ دنیا ہے, فکر کی چیز نہ اولاد ہے. فکر کس کی کی جائے, کس کے لیے ہائے اور وائے کیا جائے؟ فرمایا کہ فکر کی چیز تو ایک ہی ہے, وہ آخرت. کیونکہ دنیا کے نہ ہم مالک ہیں, نہ ہمارے باپ دادا دنیا کے مالک ہیں, نہ ہم مالک ہیں. باپ دادا دنیا سے چلے گئے تو ہم کو رزق ملنا ہے, اور ہم دنیا سے چلے جائیں گے تو ہماری اولاد کو ملے گا. یہ نہیں کہ اگر باپ دادا ہمارے پڑھے لکھے نہیں تھے تو ہم بھوکے مر رہے ہیں. اور یہاں تو میرے دوست معاملہ عجیب و غریب ہے. ہوتا یہ ہے کہ کبھی کبھی پڑھے لکھے لوگوں کی اولاد جو ہے وہ جاہل رہ جاتی ہے, اللہ بچائے, اور کبھی کبھی جو لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں ان کی اولاد لاکھوں کماتی ہے. یہ جو دنیا کا معاملہ ہے یہ تو الگ ہے, لیکن اصل میں فکر سوچ اور وچار وہ کیا ہے؟ وہ آخرت ہے. چونکہ آخرت کی سوچ و وچار ہمارے اندر نہیں رہی, اس لیے یہ ساری بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. زمین پر ہم رہتے ہیں مگر یہ سوچتے نہیں کہ زمین کے اندر جانا ہے, زمین سے کچھ تعلق پیدا کرنا چاہیے. اور زمین سے تعلق کیا؟ زمین سے تعلق پیدا جب ہوگا کیسے ہوگا؟ اس طرح ہوگا کہ پانچ وقت زمین پر نماز پڑھو. جب زمین پر پانچ وقت نماز پڑھو گے تو آپ کو معلوم ہے جب نماز کے لیے کھڑے ہوگے تو پاؤں کا تعلق زمین سے پیدا ہو جائے گا. جب رکوع میں جاؤ گے اللہ اللہ تو زمین سے اور قرب نصیب ہوگا, اور جب سجدے میں جاؤ گے تو سارے کے سارے اعضا زمین پر بچھے ہوئے ہوں گے. آنکھیں بھی زمین پر ہوں گی, سر بھی زمین پر ہوگا, ہاتھ بھی زمین پر ہوں گے, گھٹنے بھی زمین پر ہوں گے. اور آپ جانتے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ جب کوئی سعادت مند لڑکا یا سعادت مند لڑکی اپنے باپ اور اپنی ماں سے محبت کا اظہار کرتی ہے تو باپ کے ہاتھ بیٹا چوم لیتا ہے, کبھی پاؤں کو چوم لیتا ہے, کبھی سر پہ ہاتھ رکھ دیتا ہے,
اظہار محبت اور عظمت کے بہت سے طریقے ہیں، ماں سر میں تیل لگاتی ہے، پاؤں دباتی ہے، یہ سب کچھ اظہار محبت کے طریقے ہیں کہ جو بیٹی اور بیٹا وقتاً فوقتاً کیا کرتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ ایسے بیٹے کو اور ایسی بیٹی کو باپ بیٹے کو سینے سے لگا لیتا ہے، ماں اپنی بیٹی کو سینے سے لگا لیتی ہے کیونکہ جانتی ہے کہ یہ بیٹا اور یہ میری بیٹی فرما بردار ہے۔ یاد رکھو، زمین کی مثال میں آپ کو کیا دوں، زمین ہماری ایسی ماں ہے اور ایسی اچھی ماں ہے، اللہ اللہ، اور پھر ماں اس کو کیوں نہ کہا جائے کہ جبکہ منہا خلقناکم، ہماری ابتدا ہی زمین سے۔ یہ ایسی ماں ہے کہ جب ساری مائیں اپنے دامن کو ہم سے کھینچ لیں گی، جب ساری ماؤں کے گود ہم سے بند ہو جائیں گے تو زمین کا گود ہمارے لیے کھل جائے گا۔ جب کہیں سہارا اور ٹھکانا نہیں رہے گا، مائیں رو دھو کر کے الگ ہو جائیں گی، باپ رو دھو کر کے بیچارہ وہ بھی مجبور کھڑا ہو جائے گا، بھائی اور عزیز اور اقربا اور بیوی اور بچے یہ سب الگ ہو جائیں گے، اس وقت زمین کہے گی ہاں ہاں میں تیرے لیے۔ اب آپ نے پانچ وقت اگر زمین سے پیار کیا اور پانچ وقت اگر آپ نے زمین کو اپنا گواہ بنایا تو زمین کو معلوم ہے کہ میری گود میں وہ آ رہا ہے جو پانچ وقت مجھ سے پیار کیا کرتا تھا، کبھی اللہ اکبر کہہ کر میری طرف متوجہ ہوتا، کبھی سبحان ربی العظیم کہتا، کبھی سبحان ربی العالی کہتا، کبھی ناک رگڑتا۔ تو یہ پانچوں وقت کی نماز اصل میں یہ ایک دوستی ہے جو زمین سے پیدا کرنی جاتی ہے، اللہ اللہ، اور جب یہ دوستی ہو جاتی ہے تو پھر زمین ایسے آدمیوں کو خوش آمدید کہتی ہے، کہتی آ جاؤ، اب تمہارے لیے میں اجنبی نہیں ہوں، میری جان پہچان تمہاری بہت ہے۔ اور ایک حدیث سے بھی اس کا ثبوت ہمیں ملتا ہے، حدیث میں آیا ہے کہ مرنے والا جب قبر میں پہنچتا ہے تو زمین اس کو مٹی اور زمین اس کو سینے سے لگاتی اور دباتی ہے، ضبط قبر دباتی ہے، سارے لوگوں کو دباتی ہے، مولوی ہو، عالم ہو، شیخ ہو، سردار ہو، کوئی بھی ہو، سب سب کو دباتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر زمین جب قبر دباتی ہے تو اس میں آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ وہ اتنے زور سے دباتی ہے کہ ایک طرف کی پسلی کی ہڈیاں دوسری طرف چلی جاتی ہے اور دوسری طرف کی ہڈیاں ادھر آ جاتی ہیں، یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ فرمایا تو پھر اب نیک لوگ جو ہیں، اللہ کے نیک بندے جو مسلمان ہیں، ان کا کیا حال ہوگا؟ تو فرمایا کہ دباتی ان کو بھی ہے۔ ساتھ کا انتقال ہوا، بڑے بہت بڑے صحابی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رئیس الانصار ہیں، حضور نے فرمایا کہ دیکھو اس وقت زخت قبر ہو رہا ہے، دعا کرو حضرت کے سامنے۔ اب ذرا سوچنے کی بات ہے کہ صحابی کو تو زخت قبر ہو رہا ہے اور وہ صحابی کون سے ہیں؟ فرمایا کہ حضرت سعد وہ صحابی ہیں کہ ایک تک عرش الرحمان کہ ان کے انتقال پر خدا کا عرش ہل گیا تھا۔ تو اب بتائیے ادھر تو خدا کا عرش ہلا ہو، ادھر یہ کہ زخت قبر ہو رہا ہے، حضور دعا کر رہے ہیں۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، اللہ کے نیک بندوں کی پہچان یہی ہے کہ وہ اللہ سے زیادہ ڈرتا ہو، اور جو لوگ بے ادب ہیں، اللہ کی رحمت سے دور ہیں، ان کی بہت سی پہچان ہے، اس میں ایک پہچان یہ ہے کہ خدا سے بے خوف ہونا۔ خدا سے اگر آدمی بے خوف ہو جائے تو بس ایمان کو خطرہ ہے، اللہ اکبر۔ تو فرمایا کہ جب بندے مومن کو قبر دباتی ہے تو اس طرح دباتی ہے کہ جس طرح ماں اپنی بیٹی کو اور باپ اپنے بیٹے کو سینے سے لگا کر دباتا ہے۔ دبانے کی بات تو ایک ہی ہے، مگر شکل یہ ہے کہ زمین بندے مومن کو اس طرح دباتی ہے کہ جیسے کوئی اپنے بیٹے اور اپنی بیٹی کو سینے سے لگا کر دبائے۔ میرے عزیزوں، میرے دوستو، زمین کا حق ادا، زمین کا حق جب ادا کرو گے، زمین سے جب جان پہچان ہو جائے گی، زمین سے جب تعلقات ہو جائیں گے، تو پھر زمین میں جانا بھی آسان ہو جائے گا، زمین کی منزل بھی آسان ہو جائے گی، پھر کوئی جانے میں تکلف نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اور یہ سب کچھ جب ہوگا
کہ جب لقائے رب کی امید ہو. آیت میں نے پڑھی ہے فمن کان یرجو لقاء ربہ, رب سے لقاء اور رب سے ملاقات کی امید ہو, اور امید کے لیے ضروری ہے ارادت. اب ذرا سوچئے کہ میں کیا کہتا ہوں, امید کے لیے ارادت ضروری ہے. ارادت کے لیے انٹینشن, نیت ضروری ہے. نیت جب کرو گے تو اس کے بعد ارادت ہوگی, کیونکہ بغیر نیت کے مجھے امید ہے کہ میں یہاں سے موریشس جاؤں گا, کیونکہ امید اس لیے ہے کہ اس سے پہلے میرا ارادہ ہے. اگر ارادہ نہیں ہوگا تو امید کہاں سے ہوگی. مجھے یہاں آنے کی امید تھی, امید سے پہلے ارادت ہوئی, ارادہ, اور ارادے سے پہلے نیت تھی. جب نیت ہوگی تو ارادت ہوگی, اور جب ارادت ہوگی تو آدمی امید کرے گا. اب امید پر آن کر معاملہ ٹھہر گیا. گفتگو زیادہ پھیلاؤں گا نہیں, مختصر عرض کر رہا ہوں تاکہ جو کچھ میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ آپ کے ذہن میں آ جائے. تقریریں میرے دوستوں اتنی اللہ اکبر 68 سے تو میں یہاں یہاں ساؤتھ افریقہ میں آتا ہوں, الحمدللہ تقریریں ہوتی ہیں, اور تقریر کرتے کرتے اباؤٹ 35 ایئرس ہو گئے تقریر کرتے کرتے. اب تو میرے دوستوں دل یہ چاہتا ہے کہ بجائے تقریر کے بس چپ کے بیٹھے رہیں, اور اللہ اللہ کرے کتنی تقریریں کی جائے. اللہ اکبر, تقریر کرنا اور عمل نہ کرنا یہ بھی تو عجیب و غریب بات ہے. جتنا آدمی زیادہ بولتا ہے اتنی زیادہ عمل بھی تو کرنا چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ سننے والے جو لوگ ہیں, آج دیکھیے ہر مسجد کے اندر عالم ہیں, ہر گھر کے اندر عالم ہیں, ہر گھر کے اندر کتابیں ہیں. پہلے زمانے میں نہ اتنے عالم تھے نہ اتنی کتابیں تھیں, لیکن عامل زیادہ تھے, عمل کرنے والے زیادہ تھے. آج عالم بھی ہیں, علماء بھی ہیں, مشائخ بھی ہیں, اور کتابیں بھی ہیں, مسجدیں بھی ہیں, مگر عمل کرنے والے بہت کم ہیں. اللہ امید, امید کے لیے جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ارادت, ارادت کے لیے نیت چاہیے. اچھا, نیت کے لیے ضروری ہے کہ نیت کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ اس کی جو عقیدت ہے, عقیدہ کیسا ہے. کیونکہ نیت عقیدے کے مطابق آدمی کرتا ہے. مثلاً اگر اچھا عقیدہ ہوا تو اچھی نیت کرے گا. ایک آدمی کا عقیدہ ہے وہ مسجد میں جا رہا ہے, مسجد میں جانا ہے تو مسجد کی نیت کرے گا. ایک آدمی جا رہا ہے سنیما اور پکچر دیکھنے کے لیے, وہ وہاں نیت کرے گا. تو جو یہ ارادہ ہے, نیت ہے, یہ دار و مدار اس بات پر ہے کہ اس کا بھی اعتقاد ہے, عزم ہے. یہ اعتقاد کیا ہے؟ اب سارا معاملہ جو ہے یہ اعتقاد پر آن کر رک گیا ہے کہ اعتقاد کیا ہے. دیکھیے کافر وہ بھی اعتقاد رکھتا ہے, اللہ کا اعتقاد اس کے پاس بھی ہے, وہ بھی ریفارمر کو, گائیڈ کو مانتا ہے. اب وہ غلط صحیح یہ ایک الگ بات ہے, لیکن اعتقاد اس کا بھی ہے, کچھ مذہب وہ بھی رکھتا ہے, غلط صحیح ہے. تو اعتقاد یہ بنیاد ہے جو انسان میں ارادت, اچھی نیت, محبت, اطاعت اور عبادت پیدا کرتا ہے. اعتقاد, اعتقاد جتنا اچھا ہوگا. ایک شخص یہ سمجھتا ہے کہ میرا اللہ ہر وقت مجھے دیکھ رہا ہے. اب جب آدمی کا یہ اعتقاد ہوگا, اس کا اللہ ہر وقت دیکھ رہا ہے,
اب آپ سمجھ لیجئے کہ وہ گناہ نہیں کرے گا. اگر وہ اپنے اعتقاد میں مخلص ہوگا, سنسیئر ہوگا, وہ گناہ نہیں کرے گا. ان کو سمجھ ہو گیا اللہ حکم دے گا. ایک شخص حضرت صوبان ہیں, سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کیا, یا رسول اللہ, میرا جو یہ چہرہ زرد ہے اور میں جو پریشان دکھائی دے رہا ہوں, یا رسول اللہ, نہ مجھے کوئی بیماری ہے نہ کوئی پریشانی ہے, لیکن میرا حال یہ ہے کہ یا رسول اللہ, جب میں آپ کو نہیں دیکھتا ہوں تو میں پریشان ہو جاتا ہوں. یہ اعتقاد ہے. اعتقاد ہی انسان کو کہاں سے کہاں پہنچاتا ہے. دیکھیے, حضرت فاروق اعظم ہیں, حضرت عثمان غنی ہیں, یا اس کے علاوہ اور بھی دوسرے صحابہ ہیں جو پہلے کفر کی حالت میں تھے اور بعد میں یہ مسلمان ہوئے, تو کیا تھا؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے اعتقاد پیدا ہوا. اعتقاد اصل میں اب گرا, یہ جو گرا ہے نا, گرا جوڑ جوائنگ, تو یہ اعتقاد کے معنی ہے گرا کو طلب کرنا. یعنی وہ ایک تعلق جب انسان کا قلبی پیدا ہوتا ہے, اور تعلق کے بعد جب کسی بات پر انسان جم جاتا ہے تو یہ ہے اعتقاد. اب اعتقاد میں اگر وہ مخلص ہے تو نیت اس کی اچھی ہوگی, اور اعتقاد میں اگر وہ مخلص نہیں تو نیت بری ہوگی. تو میرے دوستو, اعتقاد اور عقیدہ یہ ساری چیزیں ایک ہیں. ہم لوگ جو کہتے ہیں کہ بھائی عمل کا معاملہ یہ آئے گا بعد میں آئے گا, پہلے اعتقاد کو درست کرو, کیونکہ امید کے لیے پہلے تو اعتقاد ہے, اور اس کے بعد اعتقاد کے بعد پھر عمل آئے گا. تو اب اعتقاد یہ بنیاد ہے, اس کو درست کرو. جب تم اس کو درست کرو گے تو پھر اس کا سما ملے گا. مثلا ایک ڈاکٹر کے پاس آپ جاتے ہیں, اس نے بڑی اچھی دوا آپ کو دی, لیکن آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اس نے بیکار سی ایک بات کر دی ہے, کچھ بھی نہیں, دوا کا خراب ہے, ڈاکٹر بھی صحیح نہیں ہے. اعتقاد چونکہ ڈاکٹر پر آپ کا نہیں ہے, اس لیے چاہے وہ بہتر سے بہتر آپ کو دوا دے, لیکن اعتقاد نہ ہونے کی وجہ سے وہ دوا بوٹی نہیں ہوگی. اعتقاد نہیں. ایک فقیر ایسی بیٹھا ہوا ہے, آپ اس کے پاس چلے گئے, حضور میں بیمار ہوں, میرے لیے پریشانی ہے. اس نے ایک مٹی اٹھائی اور آپ کو دے دی, چونکہ اس پر آپ کا اعتقاد ہے, اس نے دی ہے ایک مٹی ہے, اعتقاد ہے. اس اعتقاد نے دیکھیے یہ رنگ دکھایا کہ وہ مٹی مفید ہو گئی. تو سارا معاملہ میرے دوستو اعتقاد پر ہے. اعتقاد جتنا اچھا ہوگا نیت اتنی اچھی ہوگی, اور نیت اور اعتقاد کیا ہے, کس کس پر اعتقاد کرنا چاہیے, یہ ایک لمبی بات ہو جائے گی. اللہ پر اعتقاد کیا ہے, رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتقاد کیا ہے, یہ ایک لمبی گفتگو ہے. مجھے تو یہ عرض کرنا ہے کہ یہ جو امید ہے اللہ سے ملنے کی, جو یہ امید ہے, یہ امید کے لیے ضروری ہے کہ اس سے پہلے اعتقاد بھی ہو, ارادت بھی ہو. یہ ہم لوگ جو کہتے ہیں فلاں آدمی فلاں کا مرید ہے, مقصد یہ ہے کہ ارادت ہے اس کو فلاں سے تعلق اور عقیدت ہے, محبت ہے. تو ارادہ کرنے والا عقیدت کے ساتھ, اعتقاد کے ساتھ, ایثار کے ساتھ, جذبہ عمل کے ساتھ, کسی کی اطاعت کرنے کے لیے جب آدمی کسی کو اپنا پیشوا بناتا ہے تو وہ پیشوا بنانے والا مرید کہتا ہے, اس نے ارادہ کیا ہے اس کے ساتھ. اور وہ مرید کب ہوتا ہے؟ تو اسی لیے اس ارادت کو قرآن عظیم میں بیعت کہا گیا ہے. یبایعون اللہ, تو یبایعون کا یبایعون اللہ, یا رسول اللہ, جنہوں نے آپ سے بیعت کی انہوں نے اللہ سے بیعت کی.
اب ظاہر ہے کہ اللہ سے تو بیعت کیا ہو سکتی ہے, اللہ کو وہ نہ دیکھ سکتے ہیں نہ اللہ کے دست قدرت تک کسی کی رسائی ہے. تو یبایعون کا تو ان الذین یبایعون یا رسول اللہ جنہوں نے آپ سے بیعت کی, اور بیعت کیا ہے تو بیع کے معنی ہیں بک جانا, بیع و شراء, تو بیع اور شراء خریدنا, بعتو و اشتریتو تو میں نے بیچا اور میں نے خریدا. تو یہ جو اصطلاح ہے کہ بک جانا اپنے آپ کو بیچ دو, اور ظاہر ہے کہ جب آدمی کسی کے ہاتھ میں اپنے آپ کو بیچ دیتا ہے تو جو آدمی خرید لیتا ہے اختیار اس کو باقی رہتا ہے, جو بکنے والی چیز ہے اس کو کوئی اختیار نہیں. مثلا آپ نے مثلا اب یہ قربانی کا زمانہ قریب ہے, قربانی کے لیے آپ نے جانور خریدا, جانور بیچ دیا گیا, اب وہ آپ کے ہاتھ میں آ گیا. اب اس جانور کو آپ آج چاہیں تو ذبح کر دیں, کل چاہیں تو ذبح کر دیں, جو چاہیں کہہ دیں, کیونکہ وہ بیچ دیا گیا ہے. اب اس جانور کو کہیں جانے کا بھاگنے کا کوئی اختیار نہیں ہے کیونکہ وہ آپ کے ہاتھوں بیچ دیا گیا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ ارادت جو ہے وہ بیعت سے ہوتی ہے, اور بیعت کا مفہوم یہ ہے کہ اپنے آپ کو کسی کے ہاتھ بیچ دو. اب آپ سنتے چلیں, یہ جو ہمارے یہاں یہ رسمی بیعت رہ گئی ہے, رسمی اللہ اس رسم کو بھی باقی رکھے, کیونکہ اب تو مشکل یہ ہو گئی میرے دوستوں کہ اس رسم کو توڑنے کے لیے بھی لوگ کوشش کر رہے ہیں, تو یہ بھی نہ ہو. اچھا, اب آپ پوچھیں گے کہ صاحب یہ رسمی بیعت کیوں ہے, تو اس کے متعلق میں آپ کو جواب دوں. خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے پوچھا گیا کہ حضور جو آدمی آتا ہے وہ آپ اس کو میٹ کر لیتے ہیں, تو یہ لوگ تو ویسے, حالانکہ وہ زمانہ آج کے زمانے سے بہت اچھا تھا, بڑے اللہ کے لوگ. تو فرمایا تو بھی دیکھو بات یہ ہے کہ میرے پاس جو آدمی آتا ہے میں اس امید پر اس کو بیعت کر لیتا ہوں اس کہ اللہ تعالیٰ اس کو توبہ کی توفیق دے دے اور ہدایت دے دے. ہدایت کے دروازے پر وہ آیا ہے تو اس کے لیے دروازہ بند نہیں کیا جا سکتا. بہرحال یہ تو خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بات تھی. میں اس زمانے میں عرض کر رہا ہوں کہ بیعت کسی کے ہاتھوں بک جانا. اب ایک بزرگ نے ارشاد فرمایا کہ پیر اور مرید کا رشتہ کیسا ہونا چاہیے, تو بڑا سادہ سا جواب دیا, فرمایا کہ پیر اور مرید کا رشتہ ایسا ہونا چاہیے جیسے مردے کا اور غسل دینے والے کا رشتہ ہو. ساری کتابیں پڑھتے جائیے مگر یہ ایک جملہ ایسا ہے کہ اس میں اب کسی تفصیل کی ضرورت ہے. میرے دوستو ہم لوگ باتیں کرتے ہیں کہ فلاں آدمی مرید ہو گیا اس کا کچھ نہیں ہوا, فلاں آدمی مرید ہو گیا تو اس کی دکان کا فائدہ نہیں ہوا, فلاں آدمی مرید ہو گیا تو اس کو اتنا مال نہیں ملا. پر اللہ پر اندازہ کیجیے کہ مریدی کو امبالے تجارت لوگوں نے گمان کر رکھا ہے معاذ اللہ. ارے بھائی یہ تو ایک دینی چیز ہے, اس میں تو آخرت کی بھلائی محسوس ہے. اللہ پر فرمایا کہ مردہ غسل دینے کے ہاتھ میں وہ بیچارہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کو بٹھا دیا جائے گا تو بیٹھ جائے گا, لیٹا جس کروٹ اس کو چاہے وہ غسال کروٹ دے گا, وہ مردہ جو ہے وہ نہ ادھر سے ادھر, کیونکہ وہ مردہ ہی جو ٹھہرا. تو پھر ہوگا کیا میں آپ کو بتاؤں, مردہ جب وہ مردہ ہوتا ہے اور غسل دینے والے کے ہاتھ میں ہوتا ہے تو پھر مردے کے اندر قوت نہیں ہوتی, قوت ہوتی ہے غسل دینے والے میں. اس لیے اب غسل دینے والا سنت کے مطابق غسل دے گا اور یقین ہے کہ وہ اچھا ہی کرے گا. یہی تو صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کا جو عقیدہ تھا, اور وہ ہر وقت عرض کرتے تھے یا رسول اللہ میری ماں اور میرے باپ آپ پر قربان, یا رسول اللہ میری جان آپ پر قربان, یا رسول اللہ میرا مال آپ پر قربان. کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جس مرشد کامل کے ہاتھ میں ہم نے اپنا ہاتھ دیا ہے اور جس مرشد کامل کے دامن کو ہم نے تھام لیا ہے وہ ہمارا مرشد کامل ایسا ہے کہ وہ کسی مرحلے پر کسی منزل پر چھوڑنے والا نہیں ہے. میرے عزیزوں میرے دوستو,
جب آدمی کسی پہ سخت ہو جاتا ہے تو اب عزت اپنی عزت جو ہے یہ اس کے ہاتھ ہوتی ہے. مثلا میں آپ سے عرض کروں ایک کتا, میں بہت معمولی مثال دے رہا ہوں تاکہ آپ سمجھ لیں, کتا جو ہے ایک معمولی سا جانور ہے, حقیر سا جانور ہے. اگر بیلٹ ہو اور بیلٹ اس کے گلے میں لگا ہوا ہو اور کتے کی زنجیر کتے کے مالک کے ہاتھ میں ہو اور وہ جا رہا ہو, تو اب ایسے کتے کو کوئی آدمی چھیڑنے کی کوشش نہیں کرے گا, کیونکہ کتا اگرچہ ایک حقیر جانور ہے لیکن اس وقت یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ کتا ہے, بلکہ یہ دیکھا جائے گا یہ کس کا کتا ہے, اس کی زنجیر کس کے ہاتھ میں ہے. کیونکہ جس کے ہاتھ میں اس کی زنجیر ہوگی دیکھا اس کو جائے گا, ویلو اس کی ہوگی, ریسپیکٹ اس کا ہوگا, کیونکہ ایک بڑے آدمی کے ہاتھ میں زنجیر لیے ہو جائے. اب وہ یہ نہیں دیکھے گا کہ یہ کتا ہے یا کیا ہے. میرے عزیزوں, میرے دوست, ہمارا بھی کچھ یہی حال ہے. ہم اچھے ہیں, برے ہیں, جو کچھ ہیں وہ اپنی جگہ پر ہے, لیکن جب ہم نے اپنی غلامی کی زنجیر کسی کے ہاتھ میں دے دی تو اب معاملہ جو ہے وہ ہماری ریسپیکٹ کا اور ہماری کامیابی کا اور سارا دار و مدار اس پر ہو گیا کہ جس کے ہاتھ میں ہماری زندگی ہے. لیکن ایک شرط ہے, یاد رکھو. اب دیکھیے کتے سے میں آپ سے کیا کہوں, یہ عجیب و غریب جانور ہے. صوفیاء کرام نے اس کے متعلق بہت سی باتیں کی. اس کے لیے شرط ہے مالک, کتے کا جو مالک ہوتا ہے اور جس کے ہاتھ میں کتے کی زنجیر ہوتی ہے, جدھر جدھر وہ جاتا ہے کتا بھی ادھر ہی بن جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ جائے ایسٹ میں تو کتا کہے کہ میں ویسٹ میں جاؤں گا, ایسا نہیں ہوتا. جس راستے پر وہ جائے گا اسی راستے پر کتا جائے گا, جدھر وہ جائے گا ادھر کتا جائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ غلامی کی شرط یہ ہے کہ جدھر آقا ہو ادھر غلام ہو. اگر غلام کی راہ اور ہے اور آقا کی راہ اور ہے تو پھر یہ جھوٹ ہے, فریب ہے میرے لیے. یہ اسٹینڈرڈ جو ہے یہ کتے سے بھی گرا ہوا ہے جی. اور وہ اب کتا بیچارہ مالک کے ہاتھ میں جب وہ کھانا دے دے گا اچھا. اور پھر یہی نہیں, اللہ اکبر, یہ جانور تو عجیب و غریب ہے, عبادت کرتا ہے, ہمارے مالک کی جان اور مال اور دروازے کی حفاظت کرتا ہے. میرے عزیزوں, میرے دوستوں, ہمیں بھی چاہیے کہ ہمارے بزرگوں نے جو ہمیں دولت دی ہے ہم اس کی حفاظت کریں. ایمان کی دولت ہے, عقیدت کی دولت ہے, عمل کی دولت ہے, ہم اس کی حفاظت کریں. تو بات یہاں چلی تھی کہ بک جانا, تو اب یہ سب کچھ اس بات پر موقوف ہوا کہ آدمی امید, اچھا امید آپ جانتے ہیں کہ امید یہ ایک آرزو ہے اور اس کا پورا ہونا ضروری ہے. امید کا پورا ہونا یہ ضروری نہیں ہے, جو آدمی امید کرے وہی ہو جائے یہ ضروری نہیں. مثلا آپ نے امید یہ کی ہے کہ فلاں آفس میں ایک پوسٹ خالی ہے, ویکنسی ہے, اور وہ پوسٹ آپ کو مل جائے گا, یہ امید ہے. اخبار میں آپ نے دیکھا, آپ نے ایجوکیشن لکھ دی اور ڈال دی کہ بھائی وہ جگہ مجھے مل جائے, یہ امید ہے. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کی امید پوری ہو جائے, یعنی یہ کہ آپ اس امید میں کامیاب ہو جائیں یہ ضروری ہے. لیکن ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ اگر آپ کے فیور میں ہو, جس محکمے میں آپ کی ایپلیکیشن رہی ہے اور جو پوسٹ آپ لینا چاہتے ہیں وہ ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ اگر آپ کے فیور میں ہو, تو اب بتائیے وہ امید کتنی کمی ہوگی. امید تو وہاں بھی ہوگی لیکن وہ بڑی قوی ہوگی, کیونکہ معلوم ہے کہ سارا معاملہ اس کے ہاتھ میں. یہاں بھی معاملہ, فمن کان یرجو لقاء ربی, جس شخص کو رب سے ملنے کی امید ہو. اب امید ظاہر ہے کہ سبھی کو ہے, لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس امید میں وہ کون سی ذات ہے ہمارے فیور میں کہ جس کے نتیجے میں ہمیں رب سے لقاء اور رب سے ملاقات ہوگی. تو آپ خوب جانتے ہیں کہ اس دنیا کا بھی دستور ہے. یہ بالکل میں سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں, مثال دینا مقصود نہیں, سمجھانا مقصود ہے.
کہ اگر کنگ سے آدمی ملنا چاہے تو اس سے پہلے پروٹوکول کے مطابق پرائم منسٹر یا منسٹر سے ملنے کے بعد وہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ اور کنگ تک جاتا ہے. پروٹوکول کے لیے ضروری ہے, ڈائریکٹ وہ نہیں جا سکتا. یہاں دیکھیں قرآن نے کہا کہ لقاء رب کی امید ہے, اور یہ لقاء رب کہاں ہوگی؟ قیامت میں ہوگی, اور قیامت میں یا جنت میں جانے کے بعد ہوگی. تو اس لقاء رب سے لقاء رب ان کو ہوگی کہ جن کو لقاء حبیب ہو. حبیب کی کافروں کو لقاء رب نہیں ہوگی, کیونکہ وہ حبیب کی لقاء سے وہ محروم ہے. تو لقاء حبیب یہ اصل میں راہ ہے, سینہ ہے لقاء رب کا. اور یہ میں نہیں کہتا, خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ اللہ ارشاد فرمایا کہ من رانی قدر الحق, وہ خود ہی فرماتے ہیں کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا. تو اب صوفیہ اور علماء فرماتے ہیں اس کے دو معنی, ایک تو معنی یہ ہے کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا, اور ایک معنی یہ ہے کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے میرے پیدا کرنے والے کے جمال کو دیکھا. تو معلوم ہوا کہ لقاء رب لقاء محمد رسول اللہ, جب تک محمد رسول اللہ کی لقاء نہیں ہوگی رب کی لقاء ہوگی. اور لقاء رب تو میرے دوستوں ہوگی جا کر کے جنت میں ہوگی نہیں, مگر یہاں لقاء حبیب کا معاملہ یہ ہے کہ قبر میں جاتے ہی پہلا مرحلہ آ جاتا ہے لقاء حبیب کا. ان کے متعلق وہاں قبر میں یہی کہا جائے گا کہ تم لقاء رب کی بات نہیں کی جائے گی, بلکہ یہ کہا جائے گا کہ ماں تقول بحقر, یہ جو انسان کامل اور مرد کامل تمہارے سامنے موجود ہیں ان کے مقابلے کیا کہتے ہیں. اچھا, اور یہ عجیب بات ہے کہ یہ حدیث آپ ہزاروں اور لاکھوں مرتبہ ہم لوگ سنتے رہتے ہیں, سبھی کو معلوم ہے, لیکن الحمدللہ منافق بھی اس کو سنتا ہے جانتا ہے. لیکن معرفت ان لوگوں کو حاصل ہوگی جو یہاں مومن ہیں, منافق کو نہیں. تو وہاں لقاء حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوگی, اور اس زیارت میں اگر اس نے وہاں پہچان دیا ہو, اور پہچاننا تو جب ہی ہوگا نا جب یہاں سے تعلقات ہوگی. اب اگر یہاں وہ یہی کہتا رہا کہ ہم بھی آدمی ہیں وہ بھی ایک آدمی ہے, ہم بھی بشر ہیں وہ بھی ایک بشر ہیں, ہم بھی کھاتے پیتے ہیں وہ بھی ایک کھاتے پیتے ہیں, تو اس ظالم کو وہ چہرہ نظر آئے گا جو ابو جہل کو نظر آیا تھا. اور اگر وہ چہرہ جو حضرت ابو بکر صدیق کو نظر آیا تھا تو اس کے لیے تو پھر یہی کہنا پڑے گا کہ یا رسول اللہ بادت خدا بزرگی تو اس قصہ مختصر, یا رسول اللہ آپ جیسا تو کوئی نہیں, اللہ ماں آپ جیسا تو کوئی, آپ آپ ہاں گردیدام میرے گتا گردیدام بسیار خوبا دیدام لیکن کوئی چیزیں دی گئی, یا رسول اللہ آپ جیسا کوئی نہیں, اللہ اکبر. حضرت جبریل امین کی وہ رپورٹ آپ نے پڑھی ہوگی کہ قلبت الارض مشارقها ومغاربها فلم ارى رجلا افضل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے زمین کی بستیوں کو اور آسمان کی بلندیوں کو سبھی کچھ میں نے دیکھا, لیکن اے اللہ کے رسول آپ سے افضل کسی کو نہیں دیکھا. اب یہ دیکھیے کہ لقاء رب اور لقاء حبیب, اور لقاء حبیب کی جو امید ہے, لقاء اسی آدمی کسی سے ملاقات جب کرتا ہے, ملاقات کی امید جب ہوتی ہے جب محبت ہو, محبت کے بغیر تو ویسے بھی ملاقات نہیں ہوتی, جب محبت ہوگی جب بھی تو ملاقات ہوگی. تو میرے دوستوں سارا معاملہ یہاں پر آ کر نکلا کہ یہ جو لقاء رب کی جو امید ہے یہ موقوف ہے محبت پر, جب محبت ہوگی تو پھر لقاء رب, اور لقاء رب سے پہلے اللہ اکبر لقاء حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وجہ ہے کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کے انتقال کا جب وقت آیا تو سارے لوگوں نے رونا شروع کیا, اے عاشق رسول آپ دنیا سے جا رہے ہیں ہوگا کیا؟ تو سارے لوگ رو رہے تھے, ان کی بیوی بھی رو رہی تھی اور یہ ہنس رہے تھے.
تو لوگوں نے پوچھا کہ حضرت آپ کیوں ہنستے ہیں؟ تو انہوں نے کہا میں اس لیے ہنس رہا ہوں اور خوش ہوں کہ کل میں اللہ کے پیارے نبی کی لقا کروں گا اور ان کے صحابہ سے میری ملاقات ہوگی. یہ لقاء حبیب. تو میرے دوستو لقاء حبیب کے لیے محبت شرط ہے, اور ویسے بھی آدمی ملاقات اسی سے کرتا ہے جس سے تعلقات اور دشمن سے کوئی تھوڑی ملا کرتا ہے. دشمنوں سے ملاقات نہیں کرتا, ملاقات دوستوں سے ہوا کرتی ہے. ملاقات کے لیے دوستی شرط ہے. تو فمن کان یرجو لقاء ربہ, تو بات یہاں تھی کہ اللہ کی لقاء کے لیے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا وسیلہ. ایک صحابی یہاں کرتے ہیں, یا رسول اللہ جب میری دنیا میں یہ حال ہے, اے اللہ کے حبیب, تو آخرت میں کیا ہوگا؟ آخرت میں تو آپ بہت دور ہوں گے, تو ہم آپ کو کیسے دیکھیں گے؟ یا رسول اللہ یہاں تو بغیر آپ کے ہم رہ نہیں سکتے. تو فرمائیں دیکھو المرء مع من احبا, ارشاد فرمائے کہ آدمی اس کے ساتھ ہوگا جس سے اس کی محبت ہوگی. تو اب یہ مسئلہ بھی حل کر دیا گیا کہ ہمارا جو حشر ہے یعنی قیامت میں ہم کس کے ساتھ اٹھیں گے. تو فرمایا کہ محبت شرط ہے. اگر تمہاری محبت اللہ والوں کے ساتھ ہوگی تو اللہ والوں کے ساتھ ہی حشر ہوگا. بات ذرا لمبی نہ ہو جائے, یہ حشر کے اوپر ایک بات عرض کرتا چلوں, اور اس ماحول کے لیے بہت کافی ہے. یہ جو یہاں خواتین ہیں اور ہماری جو بہنیں ہیں اور بیٹیاں ہیں اور جو عورتیں ہیں, وہ ذرا غور سے سنیں. یہ واقعہ ہے ہندوستان کا کہ اللہ تعالیٰ نے وہاں ایک انگریز لڑکی کو ایمان کی توفیق عطا فرمائی, اور انگریز لڑکی وہ بہت بڑے آفیسر کی لڑکی تھی, کمشنر کی لڑکی تھی, جس کو ایمان کی توفیق ملی. اس کے یہاں جو کک تھا کھانا پکانے والا وہ تھا مسلمان, اور اس کی صحبت میں وہ لڑکی بیٹھتی تھی یہاں تک کہ ایمان اسے مل گیا. میرے دوست صحبت سے ہی تو سارا معاملہ ہے, اور آج کل کے دور میں یہ زہر ہے کہ ہمیں صحبت سے بچایا جا رہا ہے. جی فلاں کی صحبت میں مت جاؤ, فلاں کی صحبت میں مت جاؤ, ٹائم نہیں ہے. کک کی صحبت میں وہ بیٹھی تو اس کو ایمان مل گیا. باپ چونکہ بہت بڑا آفیسر تھا, کمشنر تھا, اس نے بڑی سختی کی, بہت یہ کیا وہ کیا, لیکن لڑکی بیچاری مرض بڑھتا گیا. جوں جوں دوا کی مریض عشق پر رحمت خدا کی, خدا کی رحمت تھی, مرض بڑھتا گیا. مختصر یہ کہ اس کے انتقال کا وقت قریب آ گیا. اس نے اسی کک کو بلایا اور بلا کر کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں مسلمان ہوں اور میں آپ کے سامنے کلمہ پڑھتی ہوں, لیکن میرا باپ چونکہ بہت بڑا عہدے دار ہے, مرنے کے بعد تو مجھے یہ چرچ ملے جائے گا اور وہیں دفن کرے گا, تو آپ سے مجھے یہ امید ہے کہ میری موت کے بعد آپ بھی آئیں اور میری قبر دیکھ لیں جہاں یہ کرسچن وارڈ میں اور سیمیٹری میں جہاں یہ دفن مجھے کرے گا وہ دیکھ لیں, اور مجھ سے آپ وعدہ کریں کہ مرنے کے بعد میری لاش کو نکال کر مسلمانوں کے قبرستان میں آپ دفن کر دیں گے. وہ زمانہ میرے دوستو اچھا تھا, وہ کک بھی ایسے ہی تھا, اس نے وعدہ کر دیا کہ ٹھیک ہے. خان صاحب نے وعدہ کر لیا کہ بیٹی تم گھبراؤ نہیں, یہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جہاں تمہیں وہ دفن کریں گے ہم رات کو تمہاری لاش نکال کر کے اور مسلمانوں کے قبرستان میں تمہیں دفن کر دیں. اور یہ بہت بڑا وعدہ تھا, یہ کرنا آسان نہیں ہے. خیر یہ بیچارہ خان ساما تھا, جب اس کا جنازہ اٹھا تو یہ بھی ساتھ ساتھ گیا, سارے انگریز تھے مگر یہ ایک مسلمان تھا. اس نے خوب اچھی طرح نشان لگایا اور دیکھا کہ یہ وہاں ہے. جب رات ہوئی تو اس کو اپنے وعدے کا خیال ہوا کہ میں نے اس لڑکی سے وعدہ کیا. رات تاریکی میں وہ آیا اور کچھ اپنے ساتھ کچھ سامان لے کر کے آیا, اور اس نے قبر کو کھودا. تو قبر میں کھودتے ہی جب وہ لاش تک جب وہ پہنچا تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں, اور اس نے یہ دیکھا کہ اس میں تو لاش مسکی نہیں ہے, مسکی لاش تو آئے ہے, اس میں اس کی دوست کی لاش رکھی ہوئی ہے. اسے اور بھی حیرت ہوئی کہ یا اللہ یہ کیا تماشا ہے.
دوست اس کا کسی اور شہر کا رہنے والا تھا, اس کو اطلاع بھی نہیں تھی کہ اس کا انتقال ہو گیا, لیکن حیرت یہ ہوئی کہ یادہ یہ تو قبر ہے مس کی جو کل انتقال ہوا ہے, مگر یہ میرے دوست کی لاش اس میں کیسے آ گئی؟ اس نے سوچا کہ چلو ہو سکتا ہے کہ دوست کی لاش اس میں ہو اور دوست کی قبر میں مس کی لاش پہنچ رہی ہو, لہذا اب چلو وہ اس شہر میں گیا, اس کے بیٹے کے پاس پہنچا اور معلوم ہوا کہ واقعی اس کا انتقال ہو گیا. اس نے اس خانسامہ نے بیٹوں سے کہا کچھ نہیں کہ چلو ذرا اس کی خبر پڑھنے چلو. جب وہ قبر پر وہ گئے, انہوں نے دن کو اچھی طرح دیکھا اور یہ رات کو پھر پہنچ گئے وہاں اپنی کدال لے کر کے اور لے کر کے, اور پھر انہوں نے کھودنا شروع کیا اس امید پر کہ ہو سکتا ہے کہ جب مس کی قبر میں اس کی لاش تھی تو اس کی قبر میں ہو سکتا ہے کہ مس کی لاش آ گئی ہو. اس نے جو کھودنا شروع کیا تو واقعی میں لاش تو تھی, لیکن جب اس نے کھودا اور دیکھا تو اس کو سخت حیرت ہوئی کہ اس میں ایک عرب صاحب لیٹے ہوئے تھے, ایک عربی عرب صاحب مدینہ طیبہ کے رہنے والے, ان کی لاش اس میں تھی. اب نہایت پریشان, کیونکہ دوست کے گھر کا پتا تھا تو اس نے قبر کا پتا لگ لیا, اب یہ عرب صاحب کی قبر کا تو پتا ہے نہیں کہ اب وہ وہاں جا کر کے دیکھے اور ڈھونڈے. نہایت پریشان کہ یا اللہ میری محنت ضائع ہو گئی اور پتہ نہیں چلتا تھا کہ وہ اس کہاں گئی, سخت پریشان. اللہ اللہ رات کو اس کے مقدر کا ستارہ چمکا اور دیکھا کہ وہی مس سامنے موجود ہے. اس کوک نے خانساوا نے پوچھا کہ بیٹی خدا کی تجھ پر رحمت ہو, لیکن تجھے معلوم ہے کہ میں تو بہت پریشان ہو گیا ہوں اور مجھے نہیں پتا چلتا کہ تیری لاش کہاں ہے. اس نے کہا کہ بابا جی آپ فکر نہ کریں, میری لاش جہاں پہنچنی تھی اللہ نے پہنچا دی اور خدا کا شکر ہے کہ مدینہ طیبہ میں ملی, اللہ نے میری لاش کو مدینہ طیبہ کی سرزمین عطا کر دی. تو اس خان صاحب نے جواب دیا کہ اگر ایسا ہے تو پھر یہ کیا معمہ ہے کہ تیری قبر میں میرا دوست اور میرے دوست کی قبر میں عرب صاحب؟ تو اس لڑکی نے جواب دیا کہ میرے بزرگ بات یہ ہے کہ جس کی جیسی نیت تھی ویسے ہی اس کو جگہ مل گئی. یہ جو آپ کا دوست ہے جو میری قبر میں ہے, اس کو انگریزوں سے بڑی محبت تھی, انگریزوں سے بڑی محبت تھی, لہذا اس کا حشر جو ہے وہ انگریزوں کے ساتھ میری قبر میں ہوا, وہ انگریز کے قبرستان میں پہنچا دیا گیا. میری مقدس بہنوں ذرا سوچنے کی بات ہے کہ تمہیں کس سے محبت ہے. یہ جو زمانے کی چال ڈھال پہننے میں اوڑھنے میں, یہ اسٹائل, یہ کٹنگ, یہ چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا, پہلے عقیدہ خدا عمل بگڑا, اس کے بعد لباس کے اندر یہ تراش خراش, یہ انگریزوں کی نقل. کیا بتاؤ تم اس پوزیشن کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو کہ تمہارا حشر انگریزوں کے ساتھ ہو؟ اگر تیار نہ ہو تو پھر نوٹ کرو کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے. کیا ہمارے بھائیوں کو, کیا ہماری بہنوں کو کبھی حضرت فاطمہ کا بھی خیال آتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ کبھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, اچھا کرو وہ تو بہت دور کی بات ہے, اپنی دادی ہی کا خیال کر لو, اپنی نانی کا خیال کر لو, کچھ بوڑھے لوگوں کا خیال کر لو جن کی داڑیاں سفید ہو گئی ہیں. کیونکہ معاملہ یہاں ہے آخرت کا کہ جس کو جس سے محبت ہوگی اس کا حشر. اس لیے خانسامہ صاحب آپ کے دوست کو محبت تھی انگریزوں سے, لہٰذا ان کا انگریزوں کو قبرستان میں پہنچا دیے. تو انہوں نے کہا کہ اچھا صاحب تو یہ اور میرے دوست کی قبر میں عرب صاحب کیسے آ گئے؟ تو اس کا جواب انہوں نے دیا کہ یہ عرب صاحب جو مدینے کے رہنے والے ہیں, ان کو ہندوستان جانے کا بہت زیادہ شوق ہے, ہندوستان میں بہت عقیدت مند لوگ ہیں, تو اب یہ ہندوستان جانے کا بہت زیادہ شوق تھا تو اس لیے مرنے کے بعد ہندوستان میں آ گئے. اور چونکہ میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں, ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ میرا باپ اتنا بڑا عہدے دار ہے اور یہ ہے وہ ہے, کیونکہ مجھے کالی کالی کملی والے سے محبت تھی, اس لیے میں مدینہ طیبہ پہنچا دیا. اب ہر آدمی میرے دوستو, اب یہ یہاں کوئی فتوے کی بات نہیں ہے کہ میں کسی کے اوپر فتویٰ دے رہا ہوں, بتا یہ رہا ہوں کہ ہر آدمی یہ دیکھے کہ اس کا معاملہ کیا ہے.
اور اس کی نیت کیا ہے؟ جیسی نیت ہوگی فمن کان یرجو لقاء ربہ، تو اب لقاء رب کی اگر امید ہے تو قرآن نے کہا فلیعمل عملا صالحا، تو اب لقاء رب کے لیے سامان کرو، کیونکہ سامان کے بغیر تو کچھ نہیں ہوتا، پہلے ساتھ سامان کرو، تو عملا صالحا عمل صالح کرو، اچھے اعمال کرو، نیک عمل کرو، وہ عمل کرو جو تمہیں لقاء رب تک پہنچا دے اللہ اللہ. تو لقاء رب کے لیے جیسا کہ میں عرض کیا کہ پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی لقاء ضروری ہے، اور حضور کی ملاقات، حضور سے کون ملاقات کرے گا؟ تو صحابی نے حضور سے ملاقات کی، اور صحابی سے ملاقات تابعین نے کی، اور تابعین سے تبع تابعین نے، اور پھر اماموں نے، اور مشائخ نے، اور بزرگوں نے، چلتے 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 سلسلہ اب اس زمانے میں آ گیا ہے کہ اب اس زمانے میں اب لقاء رب اور لقاء حبیب اور لقاء صحابہ تو اب ہم یہاں سے کر نہیں سکتے. تو اسی کے لیے تو ارشاد فرمایا کہ عالم دین اگر باعمل ہو تو اس کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے. تو یہ جو بات کہی گئی اسی لیے کہ اب لقاء حبیب کے لیے ضروری ہے کہ علماء اور مشائخ کی صحبت میں بیٹھو، ان کی لقاء ہوگی، ان سے ملاقات ہوگی، کسب فیض ہوگا، تو پھر عمل کی توفیق ہوگی، عمل صالح کی توفیق ہوگی. عمل صالح کے لیے ضروری ہے کہ صحبت صالح ہو. عمل صالح تو جب ہی ہوگا کہ جب صحبت صالح ہو، اور صحبت صالح میرے دوستو صحبت صالح کے بغیر ملاقات نہیں ہوتی. تو فلیعمل عملا صالحا، مختصر عرض کر رہا ہوں، ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے. رب کی عبادت میں شریک کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ عبادت کی جائے رب کے لیے کیا جائے، جو کام کیا جائے رب کے لیے کیا جائے، اس میں دنیا کا، نام و نمید کا، نفس کا اس کے اندر کوئی شائبہ نہ ہو، صرف اللہ. اور ایسے لوگوں کا مقام بہت اونچا ہے، حب فی اللہ والبغض فی اللہ، محبت ہو تو اللہ کے لیے اور بغض ہو تو اللہ کے لیے، اللہ کے لیے ملنا ہو تو اللہ کے لیے اور بچھڑنا ہو تو اللہ کے لیے. آپ نے صحابہ کو نہیں دیکھا یہ لوگ کیسے قوم پرست تھے، لیکن جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ گئے تو پھر ان کے یہاں کوئی رشتے داری نہیں، سارے رشتے دار الگ کچھ ہیں، بس جو حضور کا ہے وہ میرا ہے، جو حضور کا نہیں وہ کسی کا بھی نہیں. پھر آپ نے دیکھا کہ وہ ساری رشتے داریاں ان کی ختم ہو گئی، بیٹا باپ کے مقابلے میں تلوار لیے کھڑا تھا، اور باپ بیٹے کے مقابلے میں تلوار لیے کھڑا تھا. یہ سب کچھ میرے دوست اس لیے تھا کہ ان کی محبت کا معیار اللہ کے رسول کی ذات ہے. عبداللہ ابن ابی رئیس المنافقین سے کون نہیں واقع، انہی کے صاحبزادے جو مسلمان ہو گئے تھے، انہوں نے باپ کو مدینہ طیبہ میں پکڑ لیا، مدینہ طیبہ کے دروازے پر، اور کہا کہ اے باپ میں تیرا بیٹا ہوں، مگر میں تیری گردن آج مار ڈالوں گا، تجھے میں قتل کر دوں گا. اس نے کہا کہ یہ صحابی ہے پیارے نبی کو اور یہ مجھے مار ڈالے. اور اس نے مدد سے یا رسول اللہ، منافق تھا مگر وہاں سے حضور کو اس نے مدد کے لیے طلب کی، اور کہا کہ یا رسول اللہ یہ مجھے مار ڈالے گا، یہ میرا بیٹا ہے اور میں کہتا ہوں کہ مسلمان ہوں، مگر اس کو میرے ایمان پر اور اسلام کے اوپر اعتماد نہیں ہوتا اور یہ مجھے مار ڈالے گا. تو بیٹے نے آپ کو معلوم ہے کیا کہا؟ بیٹے نے کہا کہ تو نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو گالی دی ہے، اور تو نے اپنی ناپاک زبان سے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ذلیل تو نے کہا ہے. اے عبداللہ ابن ابی، میں تیرا بیٹا ہوں، میں تجھے مار ڈالوں گا. تو حضور نے فرمایا کہ چھوڑ دو، یہ تمہارا باپ ہے، تم اگر مار ڈالو گے تو لوگ کہیں گے کہ یہ پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جو صحابہ ہیں وہ اپنے باپ کو مار ڈالتے ہیں، چھوڑ دو. اس نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ کہتے ہیں چھوڑ دو تو چھوڑ تو دوں گا، لیکن اس وقت چھوڑوں گا جب یہ اپنی زبان سے یہ کہے کہ میں ذلیل ہوں اور محمد رسول اللہ عزت والے. جب تک یہ اپنے آپ کو ذلیل نہیں کہے گا اور یا رسول اللہ آپ کو عزت والا نہیں کہے گا، میں چھوڑ کر مانا ہوں. دیکھا آپ، یہ مسلمان کی برادری تو ایک ہی ہے، بس
اور وہ مسلمان کی برادری یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ انٹرنیشنل برادری ہے, برادری ہے, اور یہ وہ برادری ہے کہ جس کے متعلق صحابی بیٹھے ہوئے تھے آپس میں باتیں کر رہے ہیں. کسی نے کہا کہ میرے باپ کا نام یہ ہے, کسی نے کہا میں عربی ہوں, کسی نے کہا میں قریشی ہوں, کسی نے کہا میں ہاشمی ہوں, کسی نے کہا میں مطلبی ہوں, کسی نے کہا کہ میرا باپ ایسا تھا, دادا ایسا تھا, یہ سارے آپس میں باتیں کر رہے ہیں. حضرت سلمان بیچارے وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے کہیں دور میں. کسی نے پوچھا کہ حضرت سلمان آپ بتائیے آپ کی کوئی نسل ہے, کوئی برادری ہے؟ فرمایا کہ میری برادری تم پوچھتے ہو, میری نسل؟ فرمایا کہ انا سلمان ابن الاسلام, میں سلمان ہوں اور اسلام کا بیٹا ہوں. خلاص حضور نے جب یہ بات سنی فرمایا کہ اے سلمان سب پر تم باندھی لے گئے. تو میرے دوستو اصل میں یہ ساری رشتے داریاں اور یہ ساری محبتیں تو اس وقت ہیں کہ جب کہ پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ سے میرے عزیزوں میرے دوستو یہاں بہت سی باتیں ہو گئیں. اللہ تعالیٰ ان باتوں پر ہمیں عمل آپ ادب کے ساتھ اور احترام کے ساتھ بیٹھ جائیے تاکہ چند منٹ ہم ذکر کر لیں.